بسم اللہ الرحمن الرحیم گوندل برادرز پراپرٹیز کے پلیٹ فارم سے میں ہوں اظہر گوندل. امید کرتا ہوں کہ تمام دوست خیریت سے ہوں گے. انتہائی شکر گزار ہیں ان لوگوں کے جنہوں نے ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیا ہوا ہے, اور وہ لوگ جو ہمارے یوٹیوب چینل پہ نئے آئے ہیں ان سے بھی میری ریکویسٹ ہے کہ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکان کا بٹن پریس کر لیں تاکہ ریئل اسٹیٹ سے ریلیٹڈ آن گوئنگ جتنی بھی ویڈیوز ہیں وہ آپ لوگوں تک پہنچتی رہیں. ناظرین, اپنے یوٹیوب چینل کے توسط سے آپ لوگوں سے بہت سارے ہاؤسنگ پروجیکٹس کے حوالے سے ہم انفارمیشن شیئر کرتے ہیں, اور انفارمیشن شیئر کرنے کا مقصد بھی یہی ہوتا ہے کہ آپ لوگ اس سے فائدہ اٹھائے, اور جس بھائی نے بھی جس ہاؤسنگ پروجیکٹ کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کی ہوئی ہے اس سے اس کو فائدہ ہو. آج ہم بات کریں گے جی فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی کے حوالے سے. فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی کی پریویس ویڈیو کے اندر ناظرین میں نے کچھ ڈسکاؤنٹس کے حوالے سے آپ لوگوں سے کچھ انفارمیشن شیئر کی تھی, اور اسی چیز کو کنٹینیو کرتے ہوئے آج کی ہماری ویڈیو ہوگی. ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیے گا تاکہ پوری انفارمیشن آپ لوگوں تک پہنچ سکے. سب سے پہلے ناظرین بات کرتے ہیں فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی کی لوکیشن کی. لوکیشن بتانا اس لیے ضروری ہوتی ہے کیونکہ ہمارے چینل پہ بہت سارے نئے لوگ بھی آتے ہیں. یہ بات ہم پہلے بھی اپنے ویڈیوز میں بتا چکے ہیں کہ دوبارہ سے یہ ساری چیزیں ریپیٹ کرنے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ جو نئے لوگ آتے ہیں ان کو بھی ساری سمجھ آ سکے. لوکیشن کی ناظرین اگر بات کریں تو اس مین جی ٹی روڈ کے اوپر جو N5 جی ٹی روڈ ہے آپ کا, رواب سے ناظرین آپ نے چک ویلی روڈ اور چک ویلی روڈ سے آپ نے ماری جبر روڈ پہ جانا ہے. مین جی ٹی روڈ سے تقریباً ناظرین 10 سے 15 منٹ کی ڈرائیو کے اوپر جو ہے فوریسٹ ٹاؤن کی لوکیشن آتی ہے. فوریسٹ ٹاؤن ناظرین گرین ووڈس کا پروجیکٹ ہے جس کے سی او جناب راجہ خلیل صاحب ہیں, اور اس کے چیئرمین جو فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی ہے ملک شاہ ظہیب صاحب ہیں, ایک اچھی جانی پہچانی شخصیت جو کہ راول پنڈی کے ہی رہنے والے ہیں, اور یہاں پہ ان کی اپنی انہیریٹڈ لینڈز ہیں جن میں یہ ہاؤسنگ پروجیکٹ بھی اپنا کر رہے ہیں. اس کے بعد ناظرین ڈیولپمنٹ کی بات کی جائے تو فوریسٹ ٹاؤن کی سائٹ کے اوپر اس وقت ڈیولپمنٹ بہترین ہو رہی ہے. آپ سائٹ وزٹ کریں, انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو آپ کو اس سائٹ کے اوپر بھی جا کے بنا کے دکھائیں گے تاکہ آپ کو وہاں پہ ایگزیکٹ پوزیشن جو ہے اس کے حوالے سے بھی پتہ چل سکے. اس کے لیگل اسٹیٹس کی بات کی جائے تو ناظرین فوریسٹ ٹاؤن این او سی اپروڈ ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. کچھ دن پہلے رواط والی سائٹ کے اوپر بھی اوور آل پورے راولپنڈی اسلام آباد کے اندر جو ہے وہ آر ڈی کی طرف سے کچھ ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف جو ہے وہ آپریشن کیے گئے, اور لیکن الحمد للہ چونکہ فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی چونکہ این او سی اپروڈ ہے تو اسی وجہ سے فوریسٹ ٹاؤن کے اگینسٹ کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں ہوئی. مزید اس کا آپ نے این او سی چیک کرنا ہو تو ناظرین آپ آر ڈی کی ویب سائٹ کے اوپر بھی اس کا این او سی چیک کر سکتے ہیں. فوریسٹ ٹاؤن میں ناظرین 6 مرلہ 10 مرلہ 1 کنال کے ریزیڈینشیل پلاٹ ہے. جن لوگوں نے اس میں اپنی بکنگ کی ہوئی ہے, جن لوگوں نے آلریڈی اس کے اندر اپنے انسٹالمنٹ دی ہوئی ہیں, ان لوگوں کے لیے بھی ہمارے پاس بہترین آفرز ہیں, اور وہ لوگ جو بھی بکنگ کرانا چاہتے ہیں اور آگے اپنی انسٹالمنٹ پہ ڈسکاؤنٹ لینا چاہتے ہیں تو آپ لوگوں کے لیے بھی ہمارے پاس بڑی زبردست جو ہے اس کے اندر آفرز اویلیبل ہیں. آج کی ہماری ویڈیو بھی بالکل اسی ٹاپک کے اوپر ہے کہ جس میں ہم اگر ڈسکاؤنٹ لینا چاہیں تو کیا ڈسکاؤنٹ ہے اور یہ ڈسکاؤنٹ کی کیا پالیسی ہے. تو ناظرین فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی کے اندر لاسٹ ویڈیو میں نے بتایا تھا کہ وہ لوگ جنہوں نے آلریڈی اس کے اندر بکنگ کروائی ہوئی ہے وہ لوگ اس کے اندر اپنی جو ڈیو اماؤنٹ ہے اس میں تک اپنی جو ہے جو آپ کے انسٹالمنٹ کی ڈیو اماؤنٹ ہے اس تک آپ اپنا ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. یہ جو پہلی کیٹیگری کے اندر جو انہوں نے اناؤنسمنٹ کی تھی اس میں تھا کہ آپ اپنی جتنی بھی ڈیو اماؤنٹ ہے اس پہ انسٹالمنٹ کے اوپر ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں, اور سیکنڈلی جو نئی بکنگ ہوگی اور اس کے اوپر آپ جو ہے اب تقریباً 40% ٹوٹل اماؤنٹ تک کا لے سکتے ہیں ڈسکاؤنٹ. لیکن اس دوران ہم نے مینجمنٹ سے ریکویسٹ کی تو مینجمنٹ نے ہمیں ایک آفر دی کہ آپ لوگ آل ڈیوز کلیئر. آل ڈیوز کلیئر کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی جتنی بھی اماؤنٹ پینڈنگ ہے یا ایڈوانس میں آپ اپنی پیمنٹس کرنا چاہتے ہیں تو اس پہ آپ کو ایک میگا ڈسکاؤنٹ جو ہے وہ ہم لوگ آپ کو لے کے دیں گے. وہ ہمارے پاس آفر اویلیبل ہے. اس کی لاسٹ ڈیٹ ناظرین 22 سپٹمبر تھی, اب کل اس کی لاسٹ ڈیٹ تھی تو اس ڈیٹ کو اناؤنس کیا گیا. نیکسٹ ڈیٹ ناظرین 26 سپٹمبر 2023. 26 سپٹمبر 2023 سے پہلے پہلے آپ جو ہے وہ سیم آفر لے سکتے ہیں. آپ اگر بکنگ کراتے ہیں تو اس کے ساتھ آر ڈیوز کلیئر کرتے ہیں اس پہ بھی ہمارے پاس تقریباً جو ہے وہ 30% کا ڈسکاؤنٹ ہے. سیم اسی طرح اگر آپ جو ہے پریویس اگر آپ کی کوئی انسٹالمنٹ پینڈنگ ہے وہ آپ جمع کراتے ہیں تو اس کے اوپر بھی آپ اپنے ڈسکاؤنٹ لے سکتے ہیں. تو یہ آپ لوگوں کے لیے بہترین آفر ہے. فوریسٹ ٹاؤن ہاؤسنگ سوسائٹی این او سی اپروڈ بھی ہے, اس کے ساتھ ساتھ ناظرین پاکستان کا پہلا بایو فلک ہاؤسنگ پروجیکٹ بننے جا رہا ہے. ایک لو کاسٹ ہاؤسنگ پروجیکٹ ہے جس میں آپ 6 مرلہ 10 مرلہ 1 کنال کے ریزیڈینشیل پلاٹ جو ہے اس میں اپنے بک کروا سکتے ہیں. مزید تفصیلات کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کریں گے, انشاءاللہ آپ کو پراپر سروس دی جائیں گی.